अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रेडियो अमन से मैं हूं सायरा बानो। इस वक्त मैं थाना गुमल में मौजूद हूं। जैसा कि आप सबको मालूम है कि पिछले दिनों थाना गुमल की हदूद में दो लर्ज़ाखेज़ कत्ल की वारदातें हुईं और पुलिस ने जल्द ही इन कातलों को गिरफ्तार कर लिया। इस वक्त मेरे साथ SHO थाना गुमल असगर खान वज़ीर मौजूद हैं। आइए इनसे जानते हैं कि उन्होंने इन कातलों को कैसे ट्रेस करके गिरफ्तार किया। जी अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले तो मैं आपको इस कामयाब कार्रवाई पर ढेर सारी मुबारकबाद पेश करती हूँ। इसके अलावा आप हमें ये बताएं कि आपने ये अंधाधुंध कत्ल का सुराग कैसे लगाया और इस मुलजिमान को कैसे गिरफ्तार किया। ये वक़ुआ तकरीबन वो 8-9 तारीख से घर से लापता था। उसके बाद 12 तारीख को उन्होंने हमें इतला दी कि उसे किसी ने छुपाया था और कत्ल किया था। तो 12 तारीख को हमने FIR दिया। उसके बाद हमने अपना इंटरोगेशन शुरू कर दिया। तो हम पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन करते रहे। उसके नतीजे में हमें जो उस्मान का दोस्त था नूरज़मीन, उसकी तफ्तीश और उसकी मिसाल पता बरारी शुरू कर दी। तो जब हमने उसके दोस्त नूरज़मीन को गिरफ़्तार कर लिया तो हर चीज़ हमें सामने आ गई। जब उस्मान नूरज़मीन को गिरफ़्तार कर लिया तो इंटरोगेशन के दौरान उसने सब चीज़ें बता दी कि उस्मान को वो उसका करीबी दोस्त था। तकरीबन उनके दरमियान 4-5 साल से मिसाल उनके दोस्ती थी और वो आपस में गेम खेलते थे, इकट्ठे क्रिकेट खेलते थे। तो उनके बीच कोई नाराज़गी वग़ैरह हुई थी तो दिन को वहाँ पर उसके घर के जो आपस में रिश्तेदार वगैरह मिसाल उनके घर आपस में नज़दीक थे, तो वहाँ पर कुछ फासले पर जंगल है, जंगल के साथ उनका एक छप्पर बना हुआ था जो दिन के वक्त वहाँ पर वो रेस्ट करते थे और आपस में मिसाल गपशप ये लगाते थे। तो वहाँ पर जब वो पहुँचे तो नूरज़मीन ने बताया कि जब उस्मान सो गया तो मैंने साथ में एक बड़ा पत्थर रखा हुआ था, नीचे ब्लॉक उस पर उसका सर ब्लॉक पे था। वो सो गया, जब उसे नींद आ गई तो मैंने पत्थर उठा के उसके सर पे मारा। तो 2 बार उसने ऐसे पत्थर मारा था। उसके बाद उसने जंगल में वो करीब पिरासू थे वहाँ पर उसने गिराया था। उसके रुमाल से घसीट कर वो पिरासू में उसे छुपाया। फिर शाम को दोबारा आकर वहाँ से निकाल के तकरीबन कुछ फासले पर उसे ज़मीन में दफना दिया। तो हमने मुलज़िम से उस्मान का मोबाइल जो उसने अपने घर में कुएं में डाला हुआ था, जो गटर होता है उसमें डाला हुआ था, तो वहाँ से हमने उसका मोबाइल निकाला जो टुकड़े टुकड़े था, लेकिन उस्मान का मोबाइल था। दूसरे उसका शनाख्ती कार्ड जो था वो वहाँ जंगल में एक घर बन रहा था, तो उसकी जो DPC थी उस DPC के पत्रों के अंदर उसने शनाख्ती कार्ड टुकड़े टुकड़े करके वहाँ पे डाला था। तो उसके चप्पल भी हमें मिले। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके फैमिली वाले वो भी बहुत खुश थे। ये केस हमने इस तरीके से ट्रेस किया। अब हमें ये बताइए कि ये जो उस्मान मसूद था ये कहाँ का रिहायशी था और इसके ख़ानदान वाले कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं। उस्मान मसूद अपर वज़ीरिस्तान का रहने वाला है और यहाँ जेवस मुर्गी कॉलोनी हाल इसका यहाँ पर है। मुलजिम को जिस टाइम आप उसकी शनाख्त कर रहे थे, मुलजिम की जब उसके पीछे आप लगे हुए थे, तो उस टाइम आपको किस किस मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मुलज़म को जब भी कोई जुर्म हो जाता है, वक़ुआ बन हो जाता है, तो उसको जब हम ट्रेस करते हैं तो थाने से जब निकलते हैं तो मुश्किलात का तो आजकल जो हालात है, जब हमारे अफसर दिलेर हो, हानेस्ट हो, तजर्बाकार हो, तो हमें मुजरिम को पकड़ने में कोई मुश्किल नहीं आती, क्योंकि मुश्किल का हमेशा हम सामना करते हैं। ये जो केस आप हैंडल कर रहे थे तो ऊपर से पॉलिटिकल कोई दबाव था आपके ऊपर कि आप ये केस हैंडल ना करें, कोई ऐसा कुछ हुआ है आपके साथ। नहीं, मेरे इलाके में जिस तरह आप गुमल का SHO हों तो उसकी बनिस्बत से यहाँ पर जो जुर्म होता है,
جو وقوع ہو جاتا ہے، جس کو بھی قتل کر لیتا ہے اور کسی کے ساتھ بھی زیادتی ہو جائے تو اگر اوپر سے کوئی دباؤ ہو، میں کسی دباؤ میں نہیں آتا اور اس کیس کو ہینڈل کرتا ہوں اور اس کیس کے تحت جاتا ہوں۔ اس سے پہلے آپ نے ایک چھوٹے بچے کے قتل کا بھی سراغ لگایا تھا، ذرا اس کے بارے میں ہمیں آپ تفصیل بتائیے اور یہ بتائیے کہ اس کے قاتلوں کو آپ نے کیسے گرفتار کیا تھا؟ وہ سہیل لڑکا تھا، تقریباً 7-8 سال اس کی ایج تھی، وہ تقریباً ابھی 6 کلاس میں پڑھ رہا تھا۔ تو وہ ایک تو کم عمر تھا، یہ ہمارے لیے بہت مشکل تھا کیونکہ جب بڑا ہوتا ہے تو اس کے دوست وغیرہ ہوتے ہیں، تو اس میں ہمیں کوئی پرابلم نہیں آتی۔ تو یہ لڑکا بہت کم عمر تھا، تو ہم اس کے گھر جب گئے تھے تو ان کے فیملی سے، اس کے والد سے، اس کے بھائیوں سے میں نے پوچھا تھا کہ اس کے دوست وغیرہ کوئی آنا جانا اس کے ساتھ، تو انہوں نے صاف کہہ دیا کہ اس ہمارے بیٹے کا کسی کے ساتھ دوستی وغیرہ یہ نہیں تھا۔ تو پھر ہمارا جو اپنا طریقہ کار تھا، وہ سکول کے اس کے کلاس فیلو اور وہ علاقے میں دوست جس کے ساتھ آنا جانا، تو کچھ دنوں میں ہم نے یہ سرچ کیا تو اپنے سورس بھی لگا لیے۔ تو ہمیں جب معلوم ہوا کہ یہاں کا ایک لڑکا ہے نور عالم، اس کے ساتھ اس کی دوستی تھی، تو جب ہم نے پہلے نور عالم کو اٹھا لیا، جب نور عالم کو انٹروگیٹ کیا تو اس کے انٹروگیٹ کے دوران کیس ہمارے سامنے آ گیا۔ پھر جو 3 اور اس کے ساتھ لڑکے، وہ بھی ہم نے گرفتار کر لیے، ایک دوسرے دن تیسرے دن اس طرح کے گرفتار ہم نے کر لیے۔ تو اس چھوٹے بچے کو بہت بے دردی سے قتل کیا تھا کیونکہ اس کے گلے میں رومال ڈال کے، اس کو مثال پندہ ڈال کے ان کو قتل کیا۔ الحمدللہ ہم نے اس کے جو قاتل تھے اسے گرفتار کر لیا، تو ابھی وہ جیل میں ہے۔ ماشاءاللہ سے جب سے آپ نے گمل کا چارج سنبھالا ہے تو کافی اہم کامیابیاں آپ کے نام ہو چکی ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ کیسا محسوس کرتے ہیں؟ جو ہر کسی کا ایک کمانڈر ہوتا ہے، لیڈر ہوتا ہے، میرا کمانڈر ڈی پی او وقار احمد صاحب، آر پی او صاحب، یہ میں نے بھی پہلے بھی کہہ دیا کہ یہ بہت دلیر ہے اور وہ ہمیں اس طریقے سے چلاتے ہیں کہ ہمارے لیے علاقے میں کوئی بھی مثال جرم ہو جائے یا کوئی کیس ہو جائے تو اس کو ہم بالکل بہت آسانی سے ہینڈل کرتے ہیں، کیونکہ جب آپ کا مشر، آپ کا اوپر آپ کا کمانڈر دلیر ہو تو ہمارے لیے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی۔ گمل کے لوگوں کے بارے میں آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ ان کے درمیان رہ کر آپ کیسا فیل کرتے ہیں؟ گمل وہاں ایک روایت و مثال ہے کہ دخوارو علاقہ گمل دا، گمل کے لوگ بہت اچھے لوگ، بہت مہمان نواز، شریف، اور یہاں پر ہمیں یہ محسوس نہیں ہوتا، میں جب آتا ہوں یا بازار میں علاقے میں نکلتا ہوں تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب میں اپنے گاؤں میں چل رہا ہوں۔ تو ساتھ والے مین روڈ میں یہ گمل کا ایریا بہت بڑا ہے، بہت وسیع ہے، الحمدللہ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت مہمان نواز ہیں، ہمارے ساتھ مل جل کر کام کرتے ہیں۔ آخر میں آپ ضلع کی عوام کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں عوام کو یہ میسج دوں گا کہ یہاں جس علاقے میں ہم ہیں، یعنی گمل ہو گیا بلکہ پورا ٹانک، لوگ اگر جو مثال پہلے آپ کے سامنے میں نے مثال رات کو کسی نے قتل کیا، اور تقریباً میرے جتنے بھی کیس تھے وہ رات کے اندھیرے میں تھے، تو یہ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایسے جرائم سے باز آ جائے۔ اگر وہ زمین کے نچلے حصے میں بھی کچھ جرم کر لے تو اسے بھی میں نکال لوں گا انشاءاللہ، اسے بھی ٹریس کر کے کوشش کر کے اسے بھی ہم نکالیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کر لے، کیونکہ ہم پر واقع نہیں آتی، اگر وہ ہمارے ساتھ مل جل کے کام کریں گے اور ہمارے ساتھ تعاون کریں گے تو انشاءاللہ علاقے میں کوئی جرم نہیں ہوگا۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے ایس ایچ او اصغر وزیر کی باتیں سنی، پولیس اور عوام گاڑی کے 2 پہیوں کی مثال ہیں۔ عوام کا تعاون ہو تو پولیس بآسانی جرائم تک پہنچ سکتی ہے، تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ پولیس کے ساتھ تعاون کریں اور ان کے بازو بنیں۔
اپنی میزبان سائرہ بانو کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔